السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف پڑھنے سے پہلے ایک مرتبہ بابا آواز بلند درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. گلوں کی گلشن مہک رہی ہے یہ کیف کیوں آج آ رہے ہے کچھ ایسا محسوس ہو رہا ہے حضور تشریف فلا رہی ہے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. سب سے اولا وہ اعلی ہمارا نبی سب سے اولا وہ اعلی ہمارا نبی سب سے بالا وہ اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے لاکھوں آئے یہاں اور لاکھوں گئے اونچے اونچے شہنشاہ یہاں نہ رہے کتنے دیے چلے چل کے پھر بجھ گئے کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جن کے تلووں کا دھوون ہے آب حیات ہے وہ جان مسیح ہمارا نبی. خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسول سے اعلی ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مستدیج کے ہے غمزدوں کو رضا مستدیج کے ہے بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. دن جب حسن تھا ان کا
جلوانما جب حسن تھا ان کا جلوانما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل على سيدنا ومولانا محمد خدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے خدموں میں جبھی کو رہنے دو چہرے کا تصور مشکل ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے تو رخسار کا عالم کیا ہوگا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد فضل رب الاولى اور کیا چاہیے فضل رب الاولى اور کیا چاہیے ہم مل گئے مصطفی اور کیا چاہیے مل گئے مصطفی اور کیا چاہیے مل گئے مصطفی اور کیا چاہیے دمن مصطفیٰ جن کے ہاتھوں میں ہے ان کو روز جزا اور کیا چاہیے ہم کو اپنی غلامی کی دے دے سنت ہم کو اپنی غلامی کی دے دے سنت ہم کو اپنی غلامی کی دے دے سنت بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے بھر کے جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد السلام عليكم